بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی دوستو، ہم آج بات کرنے جا رہے ہیں کرونا وائرس، جو پوری دنیا میں ایک وبا کی صورت اختیار کر چکا ہے، جس کے پیش نظر بہت سے غیر ملکی پلیئر اور بہت سی اہم شخصیات نے اپنی گورنمنٹ کی مدد کرنے کے لیے بہت سی مالی امداد کی ہے۔ ہم بھی یہی بات کر رہے تھے کہ کب پاکستانی پلیئر اور پاکستان کرکٹ بورڈ اپنے گورنمنٹ کی مدد کرنے کے لیے سامنے آئے گی۔ جی دوستو، پاکستانی کھلاڑیوں اور بورڈ نے بھی آخر کار پاکستان کرکٹ بورڈ کی امداد کرنا شروع کی، تو ہم اس پر بات کریں گے۔ جو دوست پہلی بار ہمارے یوٹیوب چینل پر تشریف لائے ہیں، پلیز اسے لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ جی دوستو، پاکستان کرکٹ بورڈ نے حکومت پاکستان کے لیے ایک بہت اچھی خبر سنائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کرکٹ بورڈ کرونا وائرس کے پیش نظر حکومت پاکستان کو سینٹرل کنٹریکٹ کے کھلاڑی 50 لاکھ روپے عطیہ کریں گے، اور جنرل مینیجر اپنے 2 روز کی تنخواہ پاکستان کرکٹ بورڈ کو دیں گے۔ اسی طرح سہیل تنویر صاحب نے بھی ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ سے اپنا نمبر اور راشن کی پک شیئر کرتے ہوئے لکھا کہ راول پنڈی کے نزدیک اور ارد گرد شہروں میں جس دوست یا غریب انسان کو راشن کی ضرورت ہو تو وہ اس نمبر پر کال کر کے اپنا حق حاصل کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح بہت سے کھلاڑیوں نے بھی پاکستان کرکٹ بورڈ کی امداد کی ہے۔ جی دوستو، آپ کو یہ ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ دیکھنے کے لیے شکریہ۔ السلام علیکم۔ بسم